ہم دونوں فنکاروں کا پروگرام ناصر علی چشتی اور عمران دراز چشتی ہم دونوں کا پروگرام غوثیہ چمن میں بہت سے بہترین پروگرام ہوا ہے اور یہ پروگرام آپ دیکھ سکتے ہیں انصر پاشا یوٹیوب چینل پر اور ہم دونوں فنکاروں کو یہاں پر پیش کیے تھے یہ بی این قوالی سینٹر ہمارے جنید بھائی ان کی بڑی محنتوں سے یہ پروگرام ہوا ہے تمام یہ پروگرام دیکھ سکتے ہیں انصر پاشا یوٹیوب چینل کو لائک کرو شیئر کرو کمنٹ کرو اور سبسکرائب کرو سلام میری سرکار ذوالفقار علی شاہ حسینی قادری سروری ان کا خاص کرم ہے مجھ پر جب ان کے روبرو میں جو کلام سنایا تھا وہ کلام میں سنا رہا ہوں فرمائش کے طور پر نہ میں قلم سے لکھتا ہوں نہ میں علم سے پڑھتا ہوں جو کچھ بھی پڑھتا ہوں خواجہ کے کرم سے پڑھتا ہوں اس کے بعد پورے کلام سرکار غریب نواز کی شان میں بھی انشاءاللہ سناؤں گا اس سے پہلے جو کلام میرے ذوالفقار علی شاہ سرکار کے سامنے میں روبرو سنایا تھا وہ کلام سنا رہا ہوں قبل خوش نصیب وہ نسبت عطا کیا تو نے کرم کیا مجھے اپنا بنا لیا تو خطا پر خطا ہوئی مجھ سے وہ تیری شان کرم پر کرم کیا تو نے اسی ادا پہ تیری مر مٹے ہیں دیوانے خطا ہوئی تو خطا کو چھپا لیا تو نے اب حضرات چند شعر پیش کر رہا ہوں ہو سکتا ہے آپ لوگوں نے نہ سنا ہو لیکن نئی بات میں نے کہنے کی کوشش کی ہے اللہ کرے کہ یہاں قبول ہو جائے وہ زندگی اور موت کی تکرار چھوٹی سی ہے صرف دو چار شعر ہیں زندگی کیا کہتی ہے پھر موت کیا کہتی ہے ملاحظہ فرمائیے خاص طور سے کہ زندگی نے موت سے ہنس کر کیا ایک دن سوال زندگی کہتی ہے موت سے زندگی نے موت سے ہنس کر کیا ایک دن سوال ارے میں تو اس دنیا میں خوش ہوں بول کیا ہے تیرا حال موت بولی میں ہوں ایک حقیقت جان لے موت بولی میں ہوں ایک حقیقت جان لے تو زندگی بولی زندگی نے پھر کہا زندگی نے موت سے ایک دن کیا حسر سوال میں تو اس دنیا میں خوش ہوں بول کیا ہے تیرا حال موت بولی میں کسی پر رحم کرتی ہی نہیں میں کسی دنیا کے طاقتور سے ڈرتی ہی نہیں تو زندگی بولی کہ تجھ سے آخری ہے یہ سوال کیا کبھی تو اولیاء کے گھر گئی ہے با کمال کیا کبھی تو اولیاء کے گھر گئی ہے با کمال توجہ موت کہتی ہے ہاں گئی تھی موت کہتی ہے کہ ہاں گئی تھی وہ مگر ڈرتے نہیں ہاں گئی تھی وہ مگر ڈرتے نہیں یعنی پردہ کرتے ہیں سب اولیاء بھرتے نہیں یعنی پردہ کرتے ہیں سب اولیاء مرتے نہیں یعنی پردہ کرتے ہیں سب اولیاء مرتے نہیں مل کے دونوں کہتے ہیں اب مل کے دونوں نے کہا ان کی بڑی سرکار ہے اولیاء کو جس نے مانا اس کا بیڑا پار ہے
Thank you.
علی شاہ سرکار کے صدقے سے 11 نمبر بیڑی ساری دنیا میں مقبول ہو ان کے صدقے سے اللہ کامیابی کرے ہمارے وسیم بھائی کو اور ہمارے پیارے جان چاچا کو سمایا ہوں وہ جو چاہتا ہوں اب چاہے اندھیرا کرے اب چاہے اجالا اب چاہے اندھیرا کرے اب چاہے اجالا کرے نماز کس کی پڑھو مزاح نماز کس کی پڑھو مزاح نماز کس کی پڑھو مزاح جھوٹ کیا ہے قیام کیا ہے میں نہ سمجھ ہو مجھے بتاؤ حلال کیا ہے حرام کیا ہے نماز کس کی پڑھو مزاح سجود کیا ہے قیام کیا ہے میں نہ سمجھ ہوں مجھے بتاؤ حلال کیا ہے حرام کیا ہے یہ میرے تن میں ہے چار قبلے جدھر میں چاہوں پر رسد دے یہ میرے تن میں ہے چار قبلے Thank you.
Just
I'm gonna go to the hospital.
समझते हैं हजार दाम से ही दूर इश्क की मर्जी इश्क की इश्क पहुंचने वाले से तो खत्म समझते इश्क इश्क वो है जो सरकार मोहम्मद मुस्तफा रसूल खुदा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब जंग में शामिल थे जब सरकार का एक दांत शहीद हो गया था ये दांत शहीद हो गया था जब आईएस कर्मी को मालूम हुआ तो एक दांत तोड़े दो दांत तोड़े यानी कि पूरे दांत तोड़ दिए मोहब्बत इश्क उसे बोलते हैं आईएस कर्मी ने सारे दांत जब खुदा ताला ने जब मौज जो खाते हैं जब वो नाजिल किया उनके वास्ते ये उन्हीं का सदका है इश्क तो से करते हैं पर नासिका पहले मुझे मरना सिखाया पीर ने वो मरना अलग ये मरना अलग है बाबा देखे मुझे पेट चीरा तलीफ नहीं आता ये सभी कर्म है इश्क आशिकी का ये नतीजा है बस उस्ताद जो मेरे साथ में है ये बहुत बड़ी बात है इन लोगों की दुआएं हैं अच्छी सोबत चले तो अच्छे बनते और कुछ नहीं तो मैं तो चाहता हूँ या मेरे सिखार अली शाह सरकार अब क्या किसी से काम तुझे देखने के सबको मेरा सलाम तुझे देखने के बाद अब क्या किसी से काम तुझे देखने के बाद सबको मेरा सलाम तुझे देखने के बाद दादा किसी का हो या जल्दी किसी की हो देखना हराम तुझे देखने के बाद यार मेरे जुल्फिकार अली शाह सरकार अब क्या किसी से काम तुझे देखने के बाद सबको मेरा सलाम तुझे देखने के बाद
किसी का हो या तसल्ली किसी की हो अरे देखना हराम तुझे देखने के बाद جو بندے خاص ہیں وہ بندے عوام نہیں جو بندے خاص ہیں وہ بندے عوام نہیں ہزار بار جو یوسف کے غلام نہیں نماز پڑھتے ہیں دن رات اس طرح عاشق ہے دل میں یاد زباں پر کسی کا نام نہیں نماز شرع میں ہے اٹھنا بیٹھنا لازم مگر نماز عشق میں دم بھر کہیں قیام نہیں نماز پڑھتے ہیں دنیا کے لوگ سجدوں سے میری نماز میں سجدہ نہیں سلام نہیں کیونکہ نہ نماز آتی ہے مجھ کو نہ وضو آتا ہے سجدہ کر لیتا ہوں جب سامنے تو آتا ہے میرے رسول کی خارا نماز پڑھ لیتا ہوں جب سامنے تو آتا ہے کیا بات ہے میں مست ہوں اسے دانو جہاں نہیں معلوم اب سنیے یہ بی این خوالی سینٹر جنیدہ آپ سے بھی توجہ میں مست ہوں اسے دانو جہاں نہیں معلوم يوتيوب انسر پاشا صاحب سے بھی دیکھو جو جلو کرتا ہے اب تک ادھیو نہیں اللہ اللہ اکبر میں بس یہ شعر میں انشاءاللہ جب پسند آیا تو دیکھو ضرور میں مست ہوں اسے دانو جہاں نہیں معلوم کہاں سے آیا ہوں اب ہوں کہاں نہیں معلوم اے میرے پیر یک نظر کرم کر دے
نظر کرم کر دے ابھی ہے کمی مجھ میں ایک نظر کرم کر دے میں اپنی حقیقت بتا میں اپنی حقیقت بتا الداد لگا سمايا